قائد اعظم ڈے کے حوالے سے تقریر جاری ہے. مظفر گڑھ سے آپ یہ مناظر دیکھ رہے ہیں جہاں پری لائبریری میں قائد اعظم محمد علی جناح کے یوم پیدائش کے حوالے سے تقریب کا انعقاد کیا گیا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج مظفر گڑھ ای لائبریری کے اندر قائد اعظم کے ڈے کے حوالے سے انہیں خراج تحسین پیش کرنے کے حوالے سے ان کی سالگرہ کے دن ہونے کے حوالے سے ایک بچوں کے لیے تقریب منعقد کی, جس کا خاص الخاص مقصد یہ تھا کہ بچوں کو, بہت چھوٹے بچے ہیں جو ہماری تقریب میں آئے, کہ انہیں قائد اعظم کی تصویر, قائد اعظم کے کام اور قائد اعظم کے کردار کے بارے میں بتایا جائے, پاکستان کے بارے میں بتایا جائے, پاکستان کے خوبصورت مقامات دکھائے جائیں اور ان میں پاکستان سے محبت پیدا کی جائے. جس نے کلمہ طیب کے نام پر یہ ملک حاصل کیا تھا, جس میں ذات پات نہ ہو, اونچ نیچ نہ ہو, امیر غریب نہ ہو, پہچانی جاتی ہے, یہ ہے شہزوروں کا دیش, یہ بات بھی مانی جاتی ہے, کوئی نہ داغ لگا سکے گا اس کی اونچی شان کو, آؤ سجائے مل کر سارے پیارے پاکستان. اپنے بچوں کو کچھ راز بتائے کہ قائد اعظم کیا تھے,
جذبات میں جیسے تحریک پاکستان کے وقت پاکستان بنتے وقت مسلمانوں کے دلوں میں ایک جوش تھا جذبہ تھا پاکستان بنانے کے لیے قائد کا جو خواب تھا اس خواب کو پورا کرنے میں ہمیں دن رات کوشش کرنی چاہیے اور اپنے بچوں کو اسی کے اوپر ڈھالنے کی بھی کوشش کی جائے بسم اللہ الرحمن الرحیم آج مظفر گڑھ ای لائبریری کے اندر کے لیے تقریب منعقد کی جس کا خاص الخاص مقصد یہ تھا کہ بچوں کو بہت چھوٹے بچے ہیں جو ہماری تقریب میں آئے ہیں کہ انہیں قائد اعظم کی تصویر قائد اعظم کے کام اور قائد اعظم کے کردار کے بارے میں بتایا جائے پاکستان کے بارے میں بتایا جائے پاکستان کے خوبصورت مقامات دکھائے جائیں اور ان میں پاکستان سے محبت پیدا کی جائے اور میں اس سلسلے میں سب کا میں شکر گزار ہوں تھینک یو ویری مچ شکریہ قائد اعظم زندہ
دے یہ بات بھی مانی جاتی ہے، کوئی نہ داغ لگا سکے گا اس کی اونچی شان کو، آؤ سجائے مل کر سارے پیارے پاکستان۔ سب کا میں شکر گزار ہوں، تھینک یو ویری مچ، شکریہ۔ پاکستان زندہ باد۔